بارشوں کے موسم میں تم کو یاد کرنے کی عادتیں پرانی ہیں، اب کی بار سوچا ہے کہ عادتیں بدل ڈالیں، پھر خیال آیا کہ عادتیں بدلنے سے بارشیں نہیں رکتی۔ بارش کا لطف چاہے آپ بھیگ کر لیتے ہوں یا بالکنی میں بیٹھ کر گرتی ہوئی بوندوں اور چمکدار آسمان کو دیکھ کر لیتے ہوں، لیکن صاحب اس لطف میں مزید اضافہ تو تب ہو جاتا ہے جب آپ برسات کے موسم پہ لکھی شاعری سنتے ہیں۔ منیر نیازی صاحب کا شعر ہے، گھٹا دیکھ کر خوش ہوئیں لڑکیاں، چھتوں پر کھلے پھول برسات کے۔ اردو شاعری میں موسم برسات کو یوں تو ایک سہانے، دلفریب اور رومانی موسم کی حیثیت سے شہرت حاصل ہے، لیکن اس موسم کو مختلف معنی بھی دیا گیا ہے۔ کچھ شعراء کے قریب بارش کا موسم ایک رومانٹک قدرتی موسم ہے جو اپنی منفرد مزاجی کے باعث ایک شاہکاری مظہر ہے، لیکن کچھ کے نزدیک غموں اور آنسوؤں کو بارش سے تشبیہ دی گئی ہے۔ آئیے ملاحظہ فرمائیں برسات کے خوبصورت موسم کو موضوع بناتی ہوئی شاعری۔ پتے پہ گری بارش کی دو بوندیں، جیسے صدف ساں سی تیری دو آنکھیں، موسم ابر ہو صبح بھی ہو، گل ہو گلشن ہو اور تو بھی ہو۔ برسات میں بھی یاد نہ جب ان کو ہم آئے، پھر کون سے موسم سے کوئی آس لگائے۔ ساتھ بارش میں لیے پھرتے ہو اس کو انجم، تم نے اس شہر میں کیا آگ لگانی ہے کوئی۔ مزہ برسات کا چاہو تو ان آنکھوں میں آ بیٹھو، سیاہی ہے سفیدی ہے، شفق ہے ابر باراں ہے۔ یہ بارشیں بھی تم سی ہیں، جو برس گئیں تو بہار ہے، جو ٹھہر گئیں تو قرار ہے۔ بن کے بادل برس جاؤ تم، بن کے بادل برس جاؤ تم، دل کی سوکھی ندی کے زندگی بھر نہ بھولے گی ایک برسات کی رات، ایک حسین سے ملاقات کی رات۔ برسات اور شاعری کے سلسلے کو یہیں ختم کرتے ہیں اور چلتے چلتے ایک اہم بات آپ کو بتاتے چلیں۔ جب بھی بارش کا موسم ہو اور بوندوں کی شرارت اپنے جوہر دکھائیں تو آلو اور پیاز کا اخلاقی فرض بنتا ہے کہ بیسن کی دبیز چادر اوڑھ کر مسالوں کے جھومر سجائے تپتے تیل میں چھلانگ لگا دیں۔ یہ انسانی سماج کے لیے ان کی وہ قربانی ہوگی جسے تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی۔